बड़ा मजमुआ है, अक्सर नौजवान हैं। दीन दो बातों का मजमुआ है, एक इबादत और एक अखलाक। इबादत से दीन शुरू होता है और अच्छे अखलाक पर जाकर दीन मुकम्मल होता है। दीन की इब्तिदा, फाउंडेशन, बुनियाद वो कलमा, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात। और दीन की इंतहा, छत, जहाँ जाके छत पड़ती है, वो अच्छे अखलाक हैं। अच्छे अखलाक से दीन मुकम्मल होता है। दीन की तकमील इबादत से नहीं, अखलाक से है। और दीन की इब्तिदा में इबादत है। इबादत में नमाज सबसे आला दर्जे की चीज़, जो अल्लाह ताला ने 50 नमाजें शुरू में फ़र्ज़ की, फिर उनको 5-5 करके घटाया और अर्श पर बुलाकर 50 नमाजें अता फरमाईं। देनी 5 थीं, दी 50, सिर्फ ये बताने के लिए कि दुनिया में तुम्हारे आने का मकसद नमाज के सिवा और कुछ नहीं। लेकिन फिर बाकी कारोबार ज़िंदगी में भी हमारा इम्तिहान था, तो अल्लाह ने उसको घटा के 5 कर दी। जब 5 हो गई, अल्लाह के नबी हर दफ़ा आते थे और कहते थे या अल्लाह घटा दे। जब वो 5 रह गई तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरे महबूब तेरे लिए 5, मेरे लिए 50, कि तेरी उम्मत के हर नमाजी को हर नमाज के बदले में 10 नमाजों का सवाब लिखूंगा। तो हम पढ़ने को 5 पढ़ते हैं और लिखे जाने में वो 50 हैं। तो जितना आप, बहुत बड़ा मजमा है, मस्तूरात भी हैं, आप सब भाइयों से गुजारिश है कि आज के बाद तौबा तो हमने की है, नमाज न छूटे। इसके सारे भाई इरादा करते हैं। आप पराए देश में रहते हैं, यहाँ मस्जिदों का ऐसा माहौल नहीं है, अपनी आप जॉब पर हैं, काम पर हैं, जहाँ भी नमाज का वक्त आ जाए नमाज ना छोड़ें। अब अल्लाह ने इतनी फ़िज़ा ज़रूर बना दी है कि जहाँ भी आप हैं आपको नमाज की इजाज़त देते हैं। ये लोग आपके साथ इंसाफ करते हैं, उन्होंने अपने मुल्कों में इंसाफ किया हुआ है, अदल कायम किया हुआ है, जुल्म नहीं है। आप अमन में हो, अमन के मुल्क में हो, इन्होंने आपको सारे हुकूक दिए हैं। आप पर भी हक़ है इनका कि आप इनके लिए हिदायत की दुआ करो, इनकी खैर खाही चाहो और अपना काम सही करो और नमाज को न छोड़ो किसी हाल में भी। मस्जिद करीब है तो मस्जिद की दौड़ लगाओ, मस्जिद दूर है तो एक मुसल्ला अपने दफ्तर में रखो, अपने काम की जगह पे रखो और नमाज के वक्त में नमाज अदा करो। और अगर आप अकेले हो तो अजान दो, तकबीर कहो, फिर नमाज पढ़ो। तो आसपास जितनी फ़िज़ा है वो गवाह हो जाएगी और आसपास जितने अहले ईमान जिन्नात हैं वो नमाज में शरीक हो जाते। 2 हो तो जमात कराओ, चाहे तुम्हारी दाढ़ी नहीं है फिर भी जमात कराओ, एक को आगे करो एक को पीछे करो। 3 हो जमात कराओ, बा जमात नमाज की फ़िज़ा बनाओ। सफ़र में जा रहे हो, गाड़ियाँ रोक के बा जमात नमाज पढ़ो। तो इंशाअल्लाह ये पूरी एक मुकम्मल दावत है नमाज का पढ़ना। तो इबादात में मेरे भाइयों बहनों नमाज का नागा ना हो। मस्तूरात से कहता हूँ पर्दे का एहतमाम करो, अपनी बच्चियों को शुरू से पर्दे पर लगाओ, पर्दा उनकी फितरत में शामिल हो, पर्दा करने वाली बने। अपने उनके लिबास में पतलून ना हो, शलवार हो, ये बापर्द बाहया लिबास है। औरत के लिए पतलून, मर्द के लिए पतलून बाहया लिबास नहीं है तो औरत के लिए कहाँ से होगा। तो अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को इस्लामी लिबास का आदी बनाओ, प्यार से मोहब्बत से। यहाँ सख्ती तो चलती नहीं और सख्ती कहीं भी नहीं चलती, हर जगह प्यार मोहब्बत से ही काम चलता है। अल्लाह ने भी प्यार से ही हमें समझाया है और प्यार से ही हमें अपनी तरफ बुलाया है। कहीं कहीं उसने अंजाम बताने के लिए बता दिया कि जहन्नम भी है, वरना अल्लाह का आम अंदाज पूरे कुरान में या अय्युहल्लज़ीना आमनू, कितनी इज्जत के साथ अल्लाह हमें बुलाता है, ए ईमान वालो, ए ईमान वालो। तो दूसरी चीज़ जो, तो नमाज की नियत कर ली सारे भाइयों। कुरान के लिए ज़रूर वक्त निकालें, तिलावत के लिए कुछ वक्त निकाला जाए। नहीं पढ़ा हुआ तो थोड़ा थोड़ा करके, अब तो हर जगह मसाजिद हैं, उलमा हैं, कुर्रा हैं, कुरान थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू करें। साल में 2 दफ़ा कुरान ख़त्म करना कुरान का हक़ बनता है। और दिल की ज़िंदगी के लिए कुरान सबसे बड़ी ग़िज़ा है। दिल को ग़िज़ा न मिले तो मर जाता है, तो दिल को, रूह को कुरान की ग़िज़ा न मिले तो रूह मर जाती है। तो कुरान की तिलावत के लिए वक्त निकालें। और दूसरी चीज़ जो, जिस पर जाकर इस्लाम मुकम्मल होता है, वो अच्छे अखलाक हैं। अपने अखलाक को बुलंद करें,
اور سارے اخلاق کا خلاصہ 3 باتیں ہیں: تصل من قطعک وتعطی من حرمک وتعف عن من ظلمک۔ جو توڑے اس سے جوڑو، جو محروم کرے عطا کرو، جو زیادتی کرے معاف کرو۔ پھر اگر ماں باپ ساتھ ہیں تو ان کی قدر کرو۔ آج مجھے بڑا دکھ ہوا، مجھے ایک اولڈ ہوم دکھایا ساتھیوں نے، تو اس میں مسلمان عورتیں بھی تھیں، مسلمان مائیں بھی تھیں، ان کے جوان بچے ہیں اور وہ ماں کی خدمت سے محروم ہیں۔ کیا بدبختی کی انتہا ہے کہ مسلمان کے لیے ماں تو جنت کا راستہ ہے۔ میرے نبی نے فرمایا ماں کے قدموں تلے جنت ہے، اور میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی تو میں اپنی ماں کی ایسی خدمت کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلی پر ہوتا اور سورۃ فاتحہ شروع کر چکا ہوتا، اور ادھر سے میری ماں مجھے پکارتی بیٹا محمد، تو میں ماں کی خاطر نماز توڑ دیتا اور میں کہتا لبیک اماں جی، لبیک یا اماں جی لبیک، نماز میں دوبارہ پڑھ لوں گا، آپ مجھے ارشاد فرمائیں آپ کا کیا حکم ہے۔ جہاں نبی نے اتنا بڑا مقام بتایا ہو، آج دیکھ کر میرا بڑا دل کٹا کہ مسلمان مائیں بھی اولڈ ہوم میں پہنچی ہوئی ہیں۔ تو اپنے ماں باپ اگر ساتھ ہیں تو ان کو اپنی جنت کا راستہ بناؤ، ان کی خدمت کر کے ان کی دعا لے کے اپنے لیے جنت واجب کر لو۔ ماں باپ کی خدمت کرنے والوں کے لیے جنت واجب ہو جاتی، اور ان کے لیے جنت میں رکاوٹ صرف موت ہوتی ہے کہ موت نہیں آ رہی، وہ جنت میں نہیں جا رہے، ورنہ مرتے ہی سیدھے جنت میں جائیں۔ جو اپنے ماں باپ کی دعا لے لیتے ہیں، ماں باپ کو خوش کر لیتے ہیں، تو اپنے ماں باپ کا مقام سمجھو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے ماں باپ کو ناراض کیا ان پہ اللہ کی لعنت، ان پہ فرشتوں کی لعنت، ان پہ زمین آسمان کی لعنت، نہ ان کی نماز قبول ہے، نہ روزہ قبول ہے، نہ صدقہ قبول ہے۔ تو بھائیو مہربانی کرو، میرا اللہ کہتا ہے لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ میرا رب کہتا ہے ماں باپ کے آگے سر جھکا دو، اپنے بازو بچھا دو اور ان کے غلام بن جاؤ، ان کے آگے اف نہ کرو، ان کے آگے آہ نہ کرو، ان کے آگے ہوں نہ کرو، ان کو میٹھے بول سے بلاؤ، تو تمہارا رب اس پر تمہارے لیے جنت الفردوس کے فیصلے فرمانے والا ہے۔ شادی ہو گئی ہے، ہونے والی ہے، اپنی بیویوں سے اچھا سلوک کرو۔ اچھے سلوک سے گھر آباد ہوتے ہیں، برے سلوک سے گھر آباد نہیں ہوتے۔ اللہ کا نبی کا فرمان ہے بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہو، اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیوی کے ساتھ۔ اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے جنت میں میرے گھر کے قریب اس کا گھر ہوگا جس کے اخلاق اچھے ہوں گے اور جس کا بیوی کے ساتھ اچھا سلوک ہوگا۔ پھر بیویوں کو سمجھایا اللہ کے نبی نے۔ ایک عورت نے آ کر عرض کی یا رسول اللہ میری شادی ہو رہی ہے، میرے خاوند کا میرے اوپر کیا حق ہے؟ تو آپ نے فرمایا تیرے خاوند کے جسم پر زخم پڑ جائیں، زخم، اور ان زخموں میں پیپ پڑ جائے، گندا پانی سفید پیپ پڑ جائے، اور تو زبان سے چاٹ کر اس کے زخم صاف کرے تو نے اس کا حق ادا نہیں کیا۔ زبان سے چاٹ کر اس کا زخم صاف کرے تو نے خامند کا حق ادا نہیں کیا۔ مردوں کو کیا سمجھایا کہ بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہو، اور عورتوں کو کیا سمجھایا کہ خامند کی اطاعت آپ نے فرمایا اگر میری شریعت میں سجدہ جائز ہوتا، میری شریعت میں اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہیں، اگر سجدہ جائز ہوتا تو میں عورت سے کہتا اپنے خامند کو سجدہ کرے، یعنی اس کی اطاعت کرے۔ اور مردوں کو سمجھایا کہ سب سے بہترین خرچ بیوی پر خرچ کرنا ہے، بچوں پر خرچ کرنا ہے، اور بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو۔ تو یہ اچھے اخلاق ہیں، آپس میں رہو، پیار محبت سے رہو، لڑائی نہ ہو، آپس میں جھگڑا نہ ہو، آپس میں بائیکاٹ نہ ہو، آپس میں آپ کسی سے لڑے ہوئے نہ ہو۔ کوئی مسلمان ایسا نہ ہو جس سے آپ کہو کہ میں اس سے نہیں بولتا، میری اس سے بات چیت بند ہے، ایسا ایک بھی نہ ہو۔ اگر کوئی ہے تو اٹھتے ہی توبہ کر کے اس سے معافی مانگ لو تو اللہ کے دربار میں آپ کا مقام بلند ہو جائے گا۔ جب دو مسلمان آپس میں لڑ پڑیں اور وہ صلح نہ کریں تو اللہ تعالیٰ ان کے اعمال مردود کر دیتا، نہ نماز قبول، نہ روزہ قبول، نہ حج قبول۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب تک یہ صلح نہیں کرتے ان کا کوئی عمل قبول نہیں ہے۔ اللہ تو آپس میں پیار محبت سے رہو، آپ پرائے دیس میں ہو، نہ مذہب کے نام پہ لڑو، نہ رشتے ناطے کے نام پہ لڑو، نہ آپس کی سیاسی باتوں پر لڑو، پیار محبت کی فضا قائم رکھو۔ اللہ کو بہت پسند ہے ایک دوسرے کا خیال کرنا۔ ایک آدمی آئے گا قیامت کے دن
تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے کہیں گے یا اللہ اس کے کھاتے میں کوئی عمل کوئی نہیں، اس کے کھاتے میں کوئی عمل کوئی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہاں بھائی کوئی ہے تیرے کھاتے میں عمل یا خالی ہو؟ کہے گا یا اللہ ایک ہے اور کچھ نہیں، ایک ہے اور کچھ نہیں۔ اگر تو اسے سمجھے تو ایک ہے۔ کہ کیا ہے؟ کہ میں کاروباری آدمی تھا جس کو پیسے دینے ہوتے تھے